ہیدر شاہ اج گولی مارے مارے مت بکے تو کو سینٹر کیا تو مارے مت گولی صحیح کو میڈم آپ بتائیں گی کیا حقیقت کیا ہے مختلف جو غلط خبریں آ رہی ہیں حقیقت کیا ہے آپ ہمیں تھوڑا سا بتا دیں گے بتا دیں گے کیا ہوا اونچی آواز میں خود مسلمان آئے کسی کی ضرورت ہوتی نہیں ہم خود مسلمان آئے اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی ہو اونچی آواز میں کسی نے کوئی ورگلایا تو نہیں ہے کوئی دھمکایا تو نہیں ہے آپ کے والد کا موقف تو کچھ اور آ رہا ہے آپ کے والد کا موقف کسی نے کسی نے کیا اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی ہو نا آپ بھی اپنی مرضی سے مسلمان ہوئی ہے کسی نے کوئی دھمکایا تو نہیں ہے کسی نے بس کسی نے کوئی دھمکایا تھینک یو سر